ناظرین گرامی، اہل علم نے، علماء کرام نے دل جب سخت ہوتا ہے تو اس کی مذمت بیان کی ہے، اس کی قباحت، اس کی شناعت، اس کی برائی بیان کی ہے۔ علامہ فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ جو ایک چوٹی کے امام ہیں، سلف میں سے ہیں، فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خمس من علامات الشقاء کے پانچ چیزیں بدبختی کی علامت ہیں، یعنی برائی بیان کی جا رہی ہے، مذمت بیان کی جا رہی ہے۔ پانچ چیزیں کیا ہیں اس کا تذکرہ انہوں نے کیا، کہا القسوۃ فی القلب، دل کا سخت ہونا یہ بدبختی کی علامت ہے۔ یعنی اگر ہم اپنے الفاظ میں کہنا چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ سماج کا گرا ہوا انسان، ذلیل انسان ہے وہ شخص جس کا دل سخت ہو جائے۔ کہا القسوۃ فی القلب، دل کا سخت ہو جانا بدبختی کی علامت ہے۔ اس کے بعد کہا وقلۃ الحیا، حیا کا کم ہو جانا۔ اس کے بعد والرغبۃ فی الدنیا، دنیا کی خواہش بڑھ جانا۔ وجمود العین، اور آنکھوں کا خشک ہو جانا۔ وطول العمل، آرزوؤں کا لمبا ہو۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔